سر سے بات کہ ہر مانگ کی استقامت پہ لاکھوں سلام، جس کے ماتھے شفاعت کا سہرا لگا اس جبین سعادت پہ لاکھوں سلام، جس کے سجدے کو محراب کعبہ جھکی ان بھموں کی لطافت پہ لاکھوں سلام۔ ہاں دور و نزدیک کے سننے والے وہ کان، کان لالے کرامت پہ لاکھوں سلام، پڑ گئی جس پہ محشر میں بخشا گیا اس نگاہ عنایت پہ لاکھوں سلام۔ ہاں پڑ گئی جس پہ محشر پہ بخشا گیا اس نگاہ عنایت پہ لاکھوں سلام۔ نیچی نظروں کی شرم و حیا پر درود، اونچی بیوی کی رفعت پہ لاکھوں سلام۔ پتلی پتلی گلے قدس کی پتیاں ان لبوں کی نزاکت پہ لاکھوں سلام۔ وہ زبان جس کو سب ان کی کنجی کہیں اس کی نافذ حکومت پہ لاکھوں سلام۔ وہ زبان جس کی ہر بات وحی خدا، چشمہ علم و حکمت پہ لاکھوں سلام۔ جس کو بارے دو عالم کی پرواہ نہیں، ایسے بازو کی قوت پہ لاکھوں سلام۔ نور کے چشمے لہرائے دریاں بہیں، انگلیوں کی کرامت پہ لاکھوں سلام۔ سیدھے مشکل کشائی کے چمکے ہلال، ناخنوں کی بشارت پہ لاکھوں سلام۔ پسر ملت پہ لاکھوں سلام۔ تو جہاں ملک اور جو کی روٹی غذا، اس شکم کی قناعت پہ لاکھوں سلام۔ جن کے قدموں کے بوسے لیے عرش نے، جن کے تلوں کے بوسے لیے عرش نے، اس کفے پاک کی حرمت پہ لاکھوں سلام۔ سر سے پات ہر ادا ہے لاجواب، خوب رویوں میں نہیں تیرا جواب، حسن غیب مثل صورت لاجواب۔ حسن الگ صورت الگ، نہیں سمجھا، الگ الگ۔ حسن غیب مثل صورت لاجواب، میں فدا تم آپ ہو اپنا جواب، پیتا تم آپ ہو اپنا جواب۔ حضور کی سیرت بھول گئے سوشل میڈیا والوں، حضور کی سیرت بھول گئے۔ چلو ایک سیرت کا ایک پہلو ہے، دعائیں سنگ دشمن کا ہے وز، کوئی پتھر برسا ہوگا۔ ہم بھول گئے حضور کی سیرت کے پہلو، ہمیں تو کوئی کہے تو بچہ تو سنائیں گے نہیں، چین نہیں پڑے گا، ٹھنڈک نہیں پڑے گی۔ سنو میرے آقا کی شان دیکھو، ہے دعائیں سنگ دشمن کا عوض،
اس قدر نرم ایسے پتھر کا جھا اس قدر نرم ایسے پتھر کا جھا اس قدر نرم ایسے پتھر کا بڑا رہتا ہے ایسا ہوتا نہیں ہوتا اب سنو پلتے ہیں ہم سے نکم میں بے شمار ہے کہیں اس آستانے کا جہاں نبی کی شان میں ادنا سی بھی غصہ کی نہ ہو کیسے تعریف کر رہے کہ میں یاد بیضا کے سب پہ اے کلی آپ بھی کہیں صدقے ہو کر کہیں کہ میں یاد بیضا کے سب پہ اے کلی پر کہاں ان کی کفے باغا پر کہاں ان کی کفے باغا پر کہاں ان کی کفے باغا قرآن اور حدیث کی بڑے بات کی تھی قرآن و حدیث میں ایسے بڑے مضمون ہیں جہاں اللہ والوں سے مانگا گیا نبیوں سے مانگا گیا کیا عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے یہ طاقت نہیں دی کہ مادر ذات اندھا آتا تو انہیں بنا کر یہ ما فوق الاسباب بات ہے کوئی دوائی نہیں دی کہ یہ پی لے جناب ابو ہریرہ آتے ہیں عرض کرتے ہیں حضور میرا حافظہ بڑا کمزور ہے تو آپ نے کوئی بادام پستہ کھانے کا مشورہ نہیں کیا آپ نے کہا چادر بچھا چادر بچھائی گئی حضور نے کچھ پڑا اور ڈال دیا کہا اب سیریس لگا لے ایسا حافظہ تیز ہوا کیا بھول گئی نہیں تو عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے کیا دیا مادر ذات ماں کے پیٹ سے جو نابینا ہو اسے آپ آنکھ دیتے تھے کوئی کوڑی کا کوڑی کا مرض آتا آپ دم کرتے شفا ہو جاتی یہاں تک کہ مردوں سے کہتے قم باذن اللہ زندہ ان کے پاس آنے والوں کو کبھی عیسیٰ علیہ السلام نے کہا میرے پاس کیوں آئے ہو مجھ سے مانگ رہے ہو مجھ سے شفا مانگ رہے ہو کہ میں شفا دینے والا ہوں نہیں اللہ کی یہ اللہ تعالیٰ کی شان ہے وہ چاہتا ہے کہ اس کے محبوبوں کے ذریعے ان کا کام ہو ان کے محبوب کے ذریعے یہ ان کے لیے سفارش کر رہے ہیں کروں گا تو میں لیکن سفارش ان کی ہو جائے یہ اللہ کی شان ہے تو یہ دیکھیے عیسیٰ علیہ السلام کے معجزات میں سے یہاں پر کیا بات کر گئے کہ تم سے اس بیمار کو صحت ملے تم سے اس بیمار کو کیا ملے صحت ملے کس بیمار کو جس کو دے دے حضرت عیسیٰ جہاں جس کو دے دے حضرت عیسیٰ جہاں پانچ وقت کی نماز پڑھنے والوں مبارک رمضان کے روزے رکھنے والوں حج فرض ہو گیا حج کرنے والوں مبارک ہو زکات فرض ہوئی ادا کرنے والوں مبارک ہو نیک اعمال کرنے والوں مبارک ہو قیامت کے دن پوچھے گا رب کیا کیا تو کہیں گے نا مولا نمازیں پڑھی مولا روزے رکھے حج کیے مولا فرض تو پڑھے ہی پڑھے نفل بھی بہت پڑھے ابابیل پڑھی چاشت پڑھی اشراق پڑھی فرض حج ایک تھا کئی کی
رمضان کے روزے فرض تھے, ہم نے اور بھی رکھے, کہیں گے نا؟ کہیں گے, یہ کہیں گے. وہ کہنے والوں سنو, جب کوئی سوال ہو جائے نا ایسا تو جواب کیا دینا؟ جواب اللہ والا بتائے گا. اس لیے ہم اللہ والوں کے ساتھ, اللہ والے بتاتے ہیں. اگر کوئی پوچھ لے رب کے دن, رب قیامت کے دن کہ کیا عمل تو نے کیے, اس کا سوال, اے بندے بتا کیا عمل کیے, گنوانے مت کر, کیا عمل تو نے کیے اس کا سوال. جواب نہ دینا, تیری رحمت چاہیے میرا جہاں, تیری رحمت چاہیے میرا جہاں. کمال کا شعر ہے, اگر ذوق رکھتے ہو تو سنو. مہروما یہ سورج چاند, کیا ہے مہروما ذرے ہیں ان کی راہ میں. حضور جہاں گزرے تو حضور کے قدموں کے نیچے آنے ذرے نہیں ہیں, تو مہروما ذرے ہیں ان کی راہ کے. جب ذروں کا یہ عالم ہے تو کون دے نقش کفے با کا چلا, کون دے نقش کفے با کا چلا. ایک رضوان میری جنت کی بار, دیکھ رضوان میری جنت کی بار. میں نے کہہ تو دیا لیکن لکھا ہوا کچھ اور, وہی پڑھتا ہوں. دراصل دشت طیبہ جو ہے نا, یہ ہم عاشقوں کی جنت ہے. ٹھیک ہے, دیکھ رضوان دشت طیبہ کی بغار, میری جنت کا نہ پائے گا کہا بھی کہ کچھ کر دیں, وہ انہوں نے تو صاف جواب دے دیا. کیا کر دیا؟ یعنی جواب دینا کیا مطلب؟ منع, جواب دے دیا, منع کر دیا, ایسا نا, جواب دے دیا, سیدھا جواب دے دیا, نہیں دوں گا. لیکن یہ مدینہ ہے, شور ہے ہر سو عطا کا شور ہے, جس کو دیکھ کر اس کو کہتا ہے حضور نے میرا دامن بھر دیا. دیکھو کہتا ہے حضور نے نواز دیا, شور گئے ہر سو عطا کا شور گئے, کیونکہ مانگنے والا نہیں سنتا. قبر میں حضور کی زیارت ہوگی. جو کشاک ہوتے ہیں نا, وہ ابھی سے پلاننگ کرتے ہیں کہ کرنا کیا ہوگا, کرنا کیا ہے. اللہ کرے عقل بھی سلامت رہے. آمین. اور عقل سلامت کسی رہتی ہے پتہ؟ سیدنا فاروق آدم فرماتے ہیں, سیدنا فاروق آدم فرماتے ہیں کہ جو کثرت سے قرآن کی تلاوت کرے گا, چاہے 120 سال کا ہو جائے, اس کی عقل زائل نہیں ہے. نہ عمر بڑھتی ہے نا تو عقل زائل ہونا شروع ہوتا ہے, اور پھر وہ بڑی عمر میں بڑی بڑی غلطیاں بھی کر بیٹھتے ہیں. ہم دیکھ رہے ہیں ہیں اکرام صاحب حاصل, بڑی عمر ہو جاتی ہے نا, کہتے ہیں بڑی عمر میں سٹھیا جانا. تو فاروق اعظم کہتے ہیں جب کثرت سے قرآن کی تلاوت کرے گا, چاہے وہ 120 سال کا کیوں نہ ہو جائے, اس کی عقل ضائع نہیں ہوئی. قرآن کو ورد بنا. ٹھیک, عاشقوں کی پلاننگ, حضور تشریف لائیں, اپنا جلوہ دکھائیں,
اور ہم دیکھتے رہے فرشتے کہتے ہیں ما کنت تقول فی ھذا الرجل. اللہ فرشتے ما کنت تقول فی ھذا الرجل. اللہ جب بار بار کہے نا بار بار پوچھے تو پھر بندہ یہ کہے فرشتو ہے حسن جمال روئے دو کیا مجھے ڈسٹرب کر رہے ہے حسن محل جمال روئے دو اے نکیر اس سے پھر لینا جی بھر کے کر لوں زیارت قبر میں اپنا جلوہ دکھانے میرے سرکار آئے ہوئے نقیر سر سے بات میں نہیں تیرا